بسم اللہ الرحمن الرحیم. گوادر صاحب کی 15ویں برسی پر ان کی بہت سی کمی محسوس ہوتی ہے. خاص طور پر سیاسی فیلڈ کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ان کے جانے کے بعد ایک دور ختم ہوا ہے جس میں بہت زیادہ وفاداری اور رواداری موجود تھی. وہ آج کل اس کی ہمیں کمی محسوس ہوتی ہے. ہمیں اپوزیشن کو جس طرح وہ متحد رکھتے تھے اور حکمرانوں پر پریشر ڈالتے تھے, اس وقت کوئی بھی ایسی قدابر شخصیت سیاسی میدان میں ایسی موجود نہیں ہے کہ جو ان کی کمی کو پورا کرے اور ایک برج کا کردار ادا کرے اور تمام اپوزیشن کو یکجا کرے. اور پھر خاص طور پر وفاداری اور رواداری کے تقاضے یہ تھے کہ سیاسی طور پر, نظریاتی طور پر آپ ایک دوسرے پر جتنی مرضی آئے تنقید کر لیں پالیسیز پر, لیکن ذاتیات پر کبھی پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. جو ان کے جانے کے بعد ہمیں بہت زیادہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ اب سیاست جو ہے ذاتیات کی طرف بہت آ گئی ہے. یہ منفی عمل ہے, اس سے ملک اور قوم کا نقصان ہوگا. مستقبل میں ہمارے نوجوان جو قوم کے مستقبل کے معمار ہیں ان کے لیے ہم اچھا میسج نہیں دے رہے. تو اس لیے نواب صاحب کی وہ پریچنگ جو تھی, وہ ٹیچنگ جو تھی, جس طرح انہوں نے اپنی ساری زندگی جمہوریت کے بقا کے لیے, پبلک اور عوام کے انٹرسٹ کے لیے, رول آف لا کے لیے جس طرح وہ جدوجہد کرتے رہے, خاص طور پر اس میں عملی سیاست میں جس طرح ان کا ایک کردار جو تھا وہ میور کے حیثیت میں رہا, وہ چیزیں ہمیں ان کی یاد دلاتی ہیں. آج کل ان چیزوں کا فقدان ہے.